بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام علیکم. میں ایسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی بہت جلد آ رہا ہوں آپ کے شہر کراچی. کراچی میں میرا قیام ہوگا ریجن پلازا 26 اپریل سے لے کے 30 اپریل تک. آپ اگر وہاں پہ میرے سے ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں اپوائنٹمنٹ کے لیے، نمبر آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں.